الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنْ تَخْشَى قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ وَلَا يَكُونُوا كَالَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْأَمَدُ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. یا عباد اللہ، عجب سرائے ہے دنیا کہ جس میں شام و سحر کسی کا کوچ کسی کا مقام ہوتا ہے. میں تہاڈے سامنے جڑا شعر پڑھیا سورہ الحدیدیہ پڑھی وہ دا بیان کرنا، مگر اس پاروں بے سال پچھے نظر تسی مارو تو کنے لوگ جڑے وہ رمضان المبارک نہیں ویکھ سکے، سال دے اندر اندر ہی چڑھ گیا. عجب سرائے ہے دنیا کہ جس میں شام و سحر کسی کا کوچ کسی کا مقام ہوتا ہے. کوئی آ رہا ہے سراج، کوئی جا رہا ہے. یعنی چند دن پہلے بڑے پرانے دوست مخلص محب حافظ محمد سلیمان، اللہ تعالیٰ نے تیرے رحمت کرے، فوت ہو گر گیا. گھر سے بچے ڈاکٹر دونوں لتاں ٹوٹ گئیں، پھر کئی دیر تو مسئلے نہ آ سکے، ورنہ وہ ناگاری سی کر دے. پورے شہر چ میرے اعتماد سے حدیث کی چھان بین آخری میری گل من لی، بہت ہو گیا. یعنی تھوڑے دن پہلے ہوں تھی ویستے آ جگہ جڑی سی بھی خالی ہے. اتنے اپنے دوست عطا الحق جڑے ہر جمعہ ہوں سی وہ بھی بیمار ہو گئے. انہوں کا پیغام آیا بھی میں پتہ نہیں ہوں سارا رمضان بھی مسجد آ سکا یا نہ آ سکا. اس سے میرے بھائی یہ دنیا کوئی دل لگاؤ کی جگہ نہیں. مولانا ثناء اللہ رحمت اللہ علیہ امرتسری اپنی تفسیر قرآن دے اندر کتنی بار شعر نو دہرایا، جگہ دل لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں. اتنے اِسی تماشا نہیں ویکھ رہے، اکھان کھول کے رہیے تو ہر وقت ساری اکھان سرما پاؤنی ہے. تو کہڑے دھندے لگیا، کس طرح ساتھی ترے جاندے، اور تیرا بھی کوئی پتہ نہیں تو کدوں اس دنیا تو چلا گیا. ایران دے اندر ملک و شعرا خاکانی بہت لمبی نظم لکھی جی جانا، الا خاکانی مسکین چہ بندی دل دری دنیا کہ تا چشمے زنی برہم نائی بینی نا بینی. اس دنیا خاکانی مسکین تو کیوں دل لگاؤنا کہ اکھ چمکن تو بعد ویکنا فلاں ہی رہا فلاں ہی رہا. یہ تو جہاں سن میں چلا ملتی ہیں، ورنہ پوری دنیا جی چلا ہوئے تو ان کی مرضی ہے غم نالی کہ دنیا جا رہی. ہر وقت اس جہان لوگ چھڈ رہے، مگر بڑے افسوس کی گل ہے کہ انسان جڑا نا جی میں شہد کی مکھی اس طرح پھسیا، خیال نہیں کرتا کہ دنیا چھڑ جانی ہے، کچھ اگے کی فکر کریے. نیک روز جڑے انہوں کا حال ہے بھی وہ عام گلوں سے بھی بہت کچھ سیکھ لیں گے. کوئی شخص جا رہا سی، ایک آدمی سنگترے بیچ رہا، وہ اپنی بولی جانتا سی اچھے سنگترے، آواز دے رہا سی میرے کو اچھے سنگترے، اردو زبان اچھے سنگترے. کوئی خدا دا نیک بندہ سی بے ہوش ہو کے ڈگ گیا، بڑا رویا. لوگوں نے آخیا یار تینوں کی لبا، انہیں آخیا تھی سمجھے جو آتا اچھے سنگ کسی اچھے سنگ لگ جائے، آدمی کسی نیک کی سوبت بہ جائے تو اچھا نو دوست بنا جائے تو تر جا. وہ سبزی فروش اپنا اچھے سنگ ترے کہہ رہا تو خدا دا نیک بندہ وہ چی سمجھ رہا اچھے سنگ ترے. جڑا اچھا دے سنگ رل جا وہ تر جا بیڑا پار ہو جانا. اس پاروں میرے پراؤ عزیزو، بڑی میری تھوڑی خوش قسمتی ہے بھی سانوں زندگی چ رمضان مبارک نصیب ہو گیا. دروازے کھل گیا توبہ دے، اللہ آوازاں دے رہا بازا بازا ہر آنچ ہستی بازا، گر کافر ہو گبر ہو بت پرستی باز. آسمان تو ہر وقت اعلان ہو رہا ہٹ جا ہٹ جا چھٹ جا انہاں برے کماں نوں، تو کافر ہیں تو اگ پوجن والا تو بت پرست کچھ رہا چھٹ جا. این درگ ہے ما درگ ہے نومیدی نے سد بار اگر توبہ شکستی بازا، اور میرا دروازہ تکے دین والا نہیں، تو سو واری بھی توبہ توڑ چکا تے آ جا، میں نہیں کہنا بھی انی وار کرن تو بعد آ گیا. یہو جہا رب آ مہینہ مقرر کرے، اپنی کتاب تے اپنے رسول دے ذریعے سانو منادی کراوے کہ دروازہ کھل گیا دوڑو. پھر غفلت کی چیز ہے تے بڑی بدقسمتی سمجھو بدبختی ہے. اے دن ایسے ہی ہے بے آدمی صاحب کو الخیرات، ایک دن تو اگے نکلو
خیرات کرنی، نمازاں پڑھنیاں، ذکر کرنے، روزے رکھنے، ہر شے چ چارہ کرو، میں دوسرے نو ہرا دیاں، انہاں تو اگے نکلنا، جنت دی طرف دوڑو۔ اسی چھوٹے ہوں سنتے رہے، گل بڑی پیاری ہوں بھی یہی ہے، ہوں تو لوگ کدوں اٹھتے چڑیاں کا بولنا، ککڑوں دیاں بانگاں سنتے کوئی نہیں، اٹھ نو بجے تک بھی ستے رہتے، انہوں کدوں پتا آئے مرغے سہر جڑا کدوں روا اور چڑیاں کدوں بول دیا۔ مگر کہن والے اللہ دے بندے نے آخیا چڑیاں بول گئیاں، تینوں کافرا جاگ نہ آئے، وہ چڑیاں بھی آواز دیتی بے رات لنگ گئی ہے، پاگلا ہونی اٹھ کرو، مگر ستا رہا، چڑیاں بول گئیاں، تینوں غافلہ جاگ نہ آئی۔ بڑا حکیم، بڑا دانا حکیم عمر الخیام ہے، فلسفی ہے، ریاضی دان ہے، شاعر ہے۔ مینو تمہوں آتا بھی سنیا جب تھی بھی جدو سہر کا وقت ہوں دن چڑھن کا تو ککڑ بولنا شروع کر دے، پرندے اس وقت بول دے، دانی ہنگامے سپیدا دم خروسے خروسے سہری، دانی کچرا ہمیں کن نہا کر، تھی یہی سمجھتے بھی جا ککڑ بولیا، بولیا نہیں ماتم کرنا، رو رہا اس وقت، ہنگامے سپیدا دم خروسے سہری، جب پے پھٹن کا وقت آتا تو پھر سہر دے وقت جڑا نا مرغ، دانی کچرا ہمیں کن نہا، تینوں سمجھ آتی ہے کہ انہیں نوحہ کیوں شروع کرتا، وہ کچھ نہیں پڑھ رہا، روا کس گل سے روا، یعنی کہ نمود اند در آئی نہ صبح کد عمر شبے گزشت تو بے خبر، وہ پہ پھٹتی جو انہوں نظر آ جا شیشے بے پاگل انسان کی ایک رات گزر گئی ہے مگر کافر پیا، یہ عمر تو ایک رات کٹ گئی ہے مگر کوئی اکل نہیں کرتا۔ اس تو میرے پراؤ چڑیاں بولدیاں سنو تو پاوے ککر ہوندے سنو، ہر شاید دوائی دے رہی ہے بھی دنیا چھڑ جانی ہو، کچھ کر رہا نیکی کر جڑی تیرے کام آوے، ورنہ ہے سارا کچھ کٹھا کر لیں گا، قارون بن جائیں گا، زمین دے خزانے تیرے کو کی ہوگا، چھڑ کے ٹرتا ہوئے گا، دوسرے مگروں لڑتے جھگڑتے رہن گے، تینوں ککھ نہ لبو گا، الٹا تیرے لیے سپ بن جان گے، دوزخ دی اگ بن جان گے، بھوکدا پھرے گا۔ تو ایک قرآن مجید دی ہے جی اللہ پاک نے اس وقت اتاری، صرف چار سال ہوئے سی لوگوں نے مسلمان ہویا، تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ اس وقت رب نے اتار دیا، اور اسی سارے ایک دوجے نوں ویکھن لگ پئے بھائی یار ساڈا بھی یہ حال ہو گیا کہ رب نوں کہنا پیا وفی صحیح ہے مسلم انہوں نے ابن مسعود قال ما کان بین اسلام انا و بین ان عاتب اللہ بہاد لایا رم یان للذین آمنوا تخشى قلوبهم لذکر اللہ الا اربع سنین، صرف چار سال ہوئے سی اسلام چلے نوں، تو اللہ نے ڈانٹ دیتی میں کدوں وقت آنا جی تھی خدا دا کلام سن کے تو اللہ تعالیٰ دا ذکر سن کے ڈر جاؤ گے، تھوڑے دل کمب جان گے، اجے وقت نہیں آیا، اجے تھوڑے خامیاں آرام یا نہیں، وہ کدوں وقت آنا، کدوں سمجھنا تھی ویڑا نہیں آیا اجے تھی کہ تھوڑے دل جڑے ہو اللہ دے ذکر پا رہا ہوں، جو کلام خدا نے اتاریا انہوں سن کے لرز جان کمب جان، ورا یکون کلذین اوتوا الکتاب من قبل، تو منا وانگ نہ ہو جائے، جنہوں نے تہاڈے تو پہلا بھی میں کتاباں دتیاں، وہ بھی بڑے بڑے عالم سی، فتح علیہم الرحمت، مگر جب وقت لنگ لما ہو گیا، کافی مدت ہو گئی کتاب نو، قصد کرو پڑھن پڑھاؤ رہ گیا، ختم ہوندے رہے، شبینے ہوندے رہے، دل انہوں دے سخت ہو گئے، کوئی اس کلام دا انہوں تے اثر نہیں ہویا، کسی نے توبہ نہیں کیتی، کوئی بات نہیں آیا، کثیر من فاسقوں، اور زیادہ انہوں تو فاسق تے بدکار، 99% بھی کہنا ہے زیادتی ہے، ہزاراں چوں گنو کنے ہیں جنہوں نے خیال ہے کہ قرآن اتریا اللہ دا رسول لے کے آیا، ساڈے کرتوت کی ہے، ساری کمائیاں کی ہے، ساڈا ملنا جلنا کی ہے، ساری عدالتوں پگاں بن کے چودھری ترے پھر دے گواہی دوانی، نمبردار دیو پیسے نہ جانے نہ مجھے میں گواہی دے دینا، وکیل ان دے نال بیٹھے، تو اے امت جڑی اللہ پاک فرماؤں کدوں وقت آنا، بس تسی اللہ دا کلام سن کے اللہ دا ذکر سن کے جڑے وہ ڈر جاؤ توبہ کرو، اے سید تے میرے پراؤ بہت لوگوں نے توبہ کی، یہ آواز جب سنی نا کیا ہی اللہ پاک نے نہیں آخر توبہ کرو، آرام جان اجے ویڑا نہیں آیا، ستے پے جی کدوں وقت آنا کہ تسی خدا دا کلام سن کے ڈر جاؤ، کئی لوگ روئے، بہت توبہ کی، سچے دل میں تائب ہو گیا، آج انہوں جو چند بندے کا ذکر تائبین بھائی کس طرح توبہ کی، کس طرح گناہ چھٹ گئے، مگر مر نہیں سی گئے، دل پتھر نہیں سی ہوا، اجے ساہ ہے گا سی، جان ہیگی سی دل سنیا تو اسے ویر کمب گئے، دل پانی ہو گیا، اکھاں چ آنسو بہ، بڑے زش کے ندامت کے نام آئے سیا باب دیدہ تمام سست و دس سوا، میرے پراؤ میرا اور تہاڈے جگر نامہ مار میری بھن سن دیا جمع سن آ جانے، اگر کالے بھی ہو چکے آ دفتر تو پر میں کام تو چھوٹا جہی ہے، اکھ جڑی تو کام لے
ਇੱਕ ਦੁਆ ਸੂ ਬਹਾ ਦੇ ਇਕੱਲਿਆਂ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚ ਕੀਤਾ ਕੀ ਯਾਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੀ ਬਣੂਗਾ, ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਮਖਲੂਬ ਵੇਖੂਗੀ, ਇਹ ਜ਼ਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਫਿਲਮ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੋਊ, ਇਹ ਚੋਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕੱਠ ਤੋੜ ਰਿਹਾ, ਹੈਂ ਬਰੇ ਦਸ਼ਕੇ ਨਦਾਮਤ। ਹੁਣ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇਲਾਜ ਹੀ ਕਿ ਅਫਸੋਸ ਔਰ ਸ਼ਰਮਸਾਰੀ ਦਾ ਆਂਸੂ ਬਹਾ ਦੇ ਕਿ ਨਾ ਮਹਾਏ ਸਿਆ, ਫਿਰ ਕਾਲੇ ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬਾਬੇ